على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم تزمیم بر کلام اعلی حضرت حاضرین کرام امام عشق و محبت الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے کلام کو اگر دیکھیں تو ایک ایک کلام پر جتنی بھی تزمیمیں کرے وہ کم پڑ جاتی ہے۔ ایک ایک اشعار میں آپ نے عشق کی وہ باتیں رکھیں کہ اگر سمجھنے والا سمجھنا چاہے تو وہ سمجھ سکتا ہے کہ آپ امام احمد رضا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کیسا عشق فرماتے ہیں۔ تو انہی کی لکھی ہوئی نعت پہ چند اشعار تزمیم کرنے کی کوشش کی ہیں، بغور سماعت فرمائیں۔ اشعار اشعار بتاؤ۔ خوشبو ہے ایسی پیاری کہ ہر گل کھلا دیے ہیں، خوشبو ہے ایسی پیاری کہ ہر گل کھلا دیے ہیں، ایک گل کی بات کیا ہے سارے گلشن کھلا دیے ہیں، بھٹکے ہوئے تھے جن کو رستے بتا دیے ہیں، دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں جس راہ چل گئے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، اور جائیں کہاں بتاؤ دیکھیں تو کس کی جانب، جائیں کہاں بتاؤ دیکھیں تو کس کی جانب، محشر میں ہوگی پیارے ہر انگلی تمہاری جانب، آدم سے لے کے عیسیٰ آئے تمہاری جانب، آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب، کشتی تمہیں پہ چھوڑی میرے آقا کشتی تمہیں پہ چھوڑی، لنگر اٹھا دیے ہیں ان کی مہکن دل کے گنچے کھلا دیے ہیں۔ اور یہ شیر سماعت فرمائے۔ محشر میں لوگ سن لو موسم نہ سرد ہوگا، ہر ایک نفس کو اس دن خود اپنا درد ہوگا، میرے نبی کو اپنی امت کا درد ہوگا، اللہ کیا جہنم ابھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں ان کی مہکن دل کے گنچے کھلا دیے ہیں۔ اور مکتا سماعت فرمائے۔ ریحان کیا بتائے ہے کیسے رضا مسلم، نظم و نسق کے فن میں ہے پیارے رضا مسلم، عشق نبی کے صدقے ہے سب پہ رضا مسلم، ملک سخن کی شاہی
तुमको रजा मुसल्लम जिस संत आ गए हो, जिस संत आ गए हो, सिक्के बिठा दिए हैं उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए हैं। सलाम अलैकुम।